What are you going to sit down? Want to start? Let's start. हेलो जी, आवाज आ रही है? हाँ, الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جی، ہوم ورک کیا آپ لوگوں نے؟ हेलो, थोड़ी सी इसकी आवाज बल्कि सही है, ठीक है जी। होमवर्क किया सईद साहब? क्या होमवर्क था? माशाल्लाह जी जी यही था। जरूर थोड़ी होमवर्क के लिए चार पांच सफे लिए जाए और उस पर बैठ के लिखा जाए। है अजवफ की क्या मिसाल है? हाँ, काला यकूलू, हाँ, नामा या नामो। अच्छा जी, बा यबीउ, जैद। अच्छा, लफीफे मफरूक की क्या मिसाल है? मफरूक की, वाकाया यकी। अच्छा जी, अच्छा, और मुजाफ। जी जी मुजाफ क्या है? मुज़ाअफ, जैद। ठीक है जी, आ गया आप लोग, आगे बढ़ जाए। दरसु अस्सलासुन, ये आखिरी है। एक और है बस, चले जी पढ़ने जी। जी
माइक यकिफु बिल बाबी फतयानी अल मुदर्रिसु क्या पढ़ा आपने दोबारा पढ़े यकिफु बिल बाबी फतयानी अल मुदर्रिसु उदखुला मन अंतुमा نحن طالبان جديدان المدرس مرحبا بكما من اين انتما هو نحن من الصين سمجھ آ رہے ہیں جی آن لائن اسٹوڈینٹس آپ کو سمجھ آ رہے ہیں یقف مطلب کھڑے ہونا दो बंदे दरवाजे पे खड़े थे फतायान कौन है नौजवान मर्द है औरत है खातून की क्या होगा फता वो तो जमा हो जाएगा हाँ जी चले आगे चले अल मुदर्रिस मता वसल तुमा इलल मदीनतिल मुनव्वरती हुआ वसल इलल मदीनतिल मुनव्वरती मुनव्वरा मुनव्वरा हुआ मुनव्वरती हाँ वसलना अमसी क्यों मुनव्वरती क्यों पढ़ा हमने ये जो पढ़ी है ये बताएं जी क्यों पढ़ा मुनव्वरती क्योंकि वो मदीना की मुझा बताना नहीं है शेख इला की वजह से मदीना पे आया और मदीना मुनव्वरती जो है वो इसकी सिफत है हाँ मुनव्वरा इसकी सिफत है तो मदीना मजरूर है मंसूब है मजरूर क्यों है मजरूर इला की वजह से इला की वजह से तो इला की वजह से वो उसकी ये सिफत बनेगी क्या बनेगी मुनव्वरा सिफत मदीना सिफत है मुनव्वरा सिफत है मुनव्वरा सिफत है मदीना की कैसे पता ये सिफत है क्योंकि शेख दोनों दोनों पे जो है वो अराब एक जैसे और दोनों ही आसान सी एक बात नजर आ रही है दोनों ये ताबे तो है दोनों वो है मारफा हो रहा है दोनों पे अलिफ लाम दाखिल हुआ हुआ है ठीक और जारे मानन भी सिफत बन रही है ठीक चले मता वसल तुमा इलल मदीना मता कब वसल तुमा तुम लोग पहुंचे मदीना मुनव्वरा की तरफ ठीक है आगे अल मुदर्रिसु अल अत्तौमानी अंतुमा हुआ नाम बकैफा अरबता जालिका या उस्ताज अत्तौ अमान क्या माना है इसका ट्विंस हाँ क्या तुम लोग ट्विंस हो जी नाम वकैफा वाहिद अताऊ अम होगा हाँ लेकिन ट्विंस ही इस्तेमाल होता है अताऊ अमान ही होगा ये ट्विंस वाहिद तो नहीं होगा ये बहरहाल अताऊ अम होगा अल्लाह अलम मेरे इनमें ये वाहिद आया नहीं है जी अल मुदर्रिस अरबतु मिन अश्शबीह अल्लज़ी बैनकुमा मा अस्माउकुमा समझ आ रहे हैं जी शेख शबह क्या होती है मतलब रिजेम्बलेंस रिजेम्बलेंस मुशाबहत दोनों में मुशाबहत नजर आ रही थी इसलिए कहने का ये ट्विंस हैं चलें हुआ इस्मी हसन व अखी अखिस्मुहु इस्मी अल हसन इस्मी अल हसन व अखी अखिस्मुहु اخي اسمه الحسين ہاں واخي اسمه الحسين المدرس لكما اخوة واخوات الحسن نعم لنا اخوان واختان اما الاخوان اس کا کیا معنی ہے لنا اخوان واختان کیا آپ کے بہن اور بھائی ہیں ہاں نعم نعم لنا اخوان واختان اما الاخوان فيعلم يعملان في مكتب خطوط جويه جويه جويه
हाँ क्या माना? एयरलाइन में काम करते हैं। हाँ दो भाई हैं, वो काम करते हैं एयरलाइंस में, ऑफिस के एयरलाइंस के ऑफिस में काम करते हैं। मकतब क्या होता है? ऑफिस। चले वक़्त दरसा फिल वक़्त दरसा फिल महदी दरसा यदरुसु दरसा दरसा ठीक है। तस्निया मुजक्कर गायब फिल माजी मारूफ दरसा यदरुसु दरसन दरसन दरसा दरसा और दरसा में क्या फर्क है? दरसा और दर्रसा दरसा उस एक ने पढ़ा और दर्रसा हाँ जी पढ़ाया। दर्रसा तदरीस से है, दर्रसा यूजर रिसु तदरीस पढ़ाना, दरसा खुद पढ़ना। जी चले जी मकतब और खतूत ये तो मुजाब मुजाफिले हैं और खतूत जवीया ये भी मुजाब मुजाफिले हैं। वक्त दरसा फिल दरसा दरसा फिल लोगती महदिल लोगती हाजा कबला सनवात हाँ व अम्मल उख्तानी व तदरुसानी फिल मदरसतिल सानविया। मदरसतिल सानविया क्या होता है? सेकेंडरी स्कूल, सेकेंडरी मिडिल इंटर सही दरमियाना मिडिल पास। कानत लना उख्तानी उख्वयानी मातता सिगरी हाँ क्या माना? कानत थी लना हमारी उख्तान दो बहने उख्रयान इन दो बहनों के अलावा ठीक इन दो बहनों के अलावा माँ तथा जो इंतकाल हो गया उनका बचपन में इंतकाल हो गया था ठीक है जी। बाकी इंशाल्लाह नमाज के बाद सुबह जी। सिगर छोटी उम्र
Thank you.
الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي جی آواز آ رہی ہے آن لائن؟ ہلو ہلو اچھا جی, کلاس شروع ہونے سے پہلے آپ سب سے کچھ خصوصی دعاؤں کی درخواست ہے. ہمارے ایڈمن کے دو ممبر, ایک ہمارے ویڈیو ایڈیٹر عمیر بھائی اور دوسرے ہمارے گرافک ڈیزائنر اکبر بھائی, دونوں کے والد جو ہیں وہ شدید بیمار ہیں اور دونوں کو کچھ, ایک آئی سی یو میں ہیں اور ایک جو ہے ان کو کل ہارٹ اٹیک آیا, تو دونوں کے لیے دعائے صحت کیجیے. اللہ تعالیٰ دونوں کو مکمل صحت عطا فرمائے اور شفاء کامل عاجل دائم مستمر عطا فرمائے اور سب کی پریشانیوں اور آزمائشوں میں ان سب کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام مشکلات کو آسان فرمائے. اور جتنے بھی بیمار لوگ ہیں اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ اللہم اشف مرضانا ومرضى المسلمین, کہ اللہ ہمارے بھی مریضوں کو اور مسلمانوں کے مریضوں کو شفائے کامل عاجل فرمائے. اسی طرح میری والدہ بھی ہیں, والدہ بھی کچھ عرصے سے بیمار ہی ہیں, چلنے پھرنے میں کافی اب پریشانی ہے, تو ان کے لیے بھی دعا کیجئے. آج صبح بھی میں ان کو ڈاکٹر کے یہاں لے کے گیا ہوا تھا, تو ان کی بھی صحت کے لیے دعا کیجئے. اور آپس میں بھی ایک دوسرے کے لیے ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے کہ جو لوگ دین کے علم پڑھنے سیکھنے سکھانے میں مصروف ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو استقامت عطا فرمائے, سب کو برکتوں سے نوازے اور اس کے ساتھ ساتھ سب کی مشکلات کو آسان کرے اور ہم سب سے اللہ تعالیٰ اپنے دین کا خصوصی کام لے اور اس دنیا میں ایک بہترین ہمارے لیے ایک صدقہ جاریہ کا بندوبست کرے, ہمیں اخلاص کی دولت سے مالا مال کرے. جو بھی عمل کریں چھوٹا ہو ٹوٹا پھوٹا ہو لیکن اخلاص کے ساتھ ہو اور اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے ہی کام ہو, کیونکہ عمل وہی کارآمد ہوتا ہے, وہی کام آتا ہے کہ جس میں اخلاص ہوتا ہے. بڑے سے بڑا عمل ہو لیکن تھوڑی سی بھی دکھاوے کی نظر ہو جائے تو وہ عمل بیکار ہے, بلکہ انسان کے گلے کا ہار ہے, گلے کا توق ہے, گناہ ہے, گناہ کبیرہ ہے. لیکن اگر اخلاص ہو تو چھوٹے سے چھوٹا عمل ہی کیوں نہ ہو, کسی کو مسکرا کے دیکھنا یا کسی کو صرف خیر کی طرف اشارہ بھی کر دینا, یہ بھی انسان کی کہہ لیجئے کامیابی کے لیے کافی ہے. ایک بندہ بھی ہماری وجہ سے راہ راست پہ آ جائے تو یہی ہمارے لیے کئی سرخوٹوں سے بہتر ہے, حدیث کی روح سے. تو بہرحال سب کے لیے دعا کیجیے, اللہ تعالیٰ ہمارے بھائیوں کی مشکلات کو آسان فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کے, بلکہ دعا مانگنی چاہیے. شیخ صالح سمین نے دعا سکھائی کہ اللہم آتنا صبرا عند البلاء, کہ اللہ تعالیٰ سے صبر مانگنا چاہیے عام حالات میں نہیں, بلکہ یہ مانگنا چاہیے کہ اللہ ہمیں صبر عطا کر مشکل آزمائش کے وقت, کیونکہ عام حالات میں اگر آپ صبر مانگیں گے تو اس کا مطلب یہ آپ آزمائش مانگ رہے ہیں, مصیبت مانگ رہے ہیں, تو آزمائش نہیں مانگنی چاہیے, جائز نہیں ہے. بھوک کی آزمائش اگر آ جائے انسان پہ تو انسان کے لیے بہت بہت خیر کا باعث ہوتی ہے, لیکن اس میں پھر انسان کو صبر کی دعا کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, کہاں تک پڑھا تھا ہم نے؟ جی فی الصغر, ہاں ایک بار درسن والا سینٹنس کا بھی ٹرانسلیشن کروا دیجئے. اس کا
वक़द दरसन वाला सेंटेंस हाँ वक़द दरसा फी महदिल लुगा हाजा कबल सनावात कि इन्होंने इन दोनों ने यानी जो भाइयों की बात हो रही थी इन्होंने महद अल्लुगा इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज में पढ़ा है दरासा तस्निया का सीगा है दोनों ने इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज में पढ़ा है हाजा महदुल्लुगा अलहाजा ये जो ये महदुल्लुगा है ना जिसमें हम बैठे थे इसके इसमें पढ़ा है कबल सनावात कई सालों पहले इधर पढ़ के गए हैं ठीक वह अम्मा लुख्तान और जो दो बहने हैं फतेदरुसानी वो अभी पढ़ रही हैं फिल मदरसा असानविया उस सानविया में पढ़ रही हैं ठीक कानत लना उख्तान और दो अलग बहने थी उनकी कम उम्र में ही उनकी वफात हो गई थी इंतकाल हो गया था चलो नहीं नहीं ये माजी का सीगा है दरसा दरसा दरसु तस्निया का सीगा है वाहिद तस्निया मुजक्कर गायब ये माजी में नून एराबी आता है नहीं आता कौन सा नून आता है दरसा दरसा दरसु दरसा दरसता दरसना हाँ हाँ ये नून निस्वा होता है ठीक तो जो नून एराबी गिरता है वो किसमें गिरता है फाले खमसा में से गिरता है जो मुजारे में आते हैं मुजारे में ठीक इसमें माजी में नहीं गिरता अच्छा जी किसी का अगर माइक खुला है तो उसको प्लीज स्विच ऑफ कर दीजिए जज़ाकअल्लाह आगे चलें जी किसका सनादुन माइक में बोले नहीं आ रही होगा शेख ये जो सनावात है ये जमा है तो उसका तस्निया क्या होगा तस्निया हाँ सन सन सनतानी या सनतैनी जी तस्निया ही होगा वाहिद सनतुन होगा सना फिहाजी ही सना इस साल ठीक चले ता मरबूता के साथ जी और वैसे ता मरबूता पढ़ते नहीं है हा के तौर पे इस्तेमाल हो जाता है जी अल मुदर्रिस कौन पढ़ रहा था पढ़े दूसरा कोई पढ़ ले अल मुदर्रिस फी अय्यि कुलियतिन तुरीदानी अन तदरसा बादा दिहा अन तदरसा तद रुसा ये बाब आता है दरसा यद रुसु यद रुसु यद रुसानी यद रुसुना तद रुसु तद रुसानी यद रुसना तद रुसु तद रुसानी यद रुसना तद रुसुना ठीक तो ये तद रुसानी है आगे अन आने की वजह से नूर अराबी गिर गया तो ये अन तद रुसा हो गया चले कौन से डिपार्टमेंट में चाहते मतलब कौन सी फैकल्टी में फैकल्टी जी तुरीदानी आप चाहते हैं कि पढ़ें आप लुगतुल अरबिया के बाद मतलब इंस्टीट्यूट में पढ़ने के बाद आप कौन से फैकल्टी में पढ़ना जी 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 असल में होता यह है कि जब पहले कहीं भी आप जाते हैं स्पेशली मदीना यूनिवर्सिटी में क्योंकि ये मदीना यूनिवर्सिटी में ही पढ़ाई जाती है ये किताब और मदीना यूनिवर्सिटी के ही रेफरेंस से लिखी गई है तो वहां भी यही होता है वहां पे पहले आप जाते हैं तो पहले आप लुगा अरबिया का कोर्स करते हैं छह महीने साल दो साल फिर उसके बाद आप अपनी जो भी बैचलर्स है या सानविया है वो करते हैं ठीक तो यही कह रहे हैं आप जो लोहा रबिया पढ़ लेंगे तो कौन सी फैकल्टी में जाएंगे तो मदीना यूनिवर्सिटी में कोई तीन चार फैकल्टीज हैं कुलिया शरिया है कुलिया हदीस है कुलियतुल कुरान है कुलिया फिर अरबिया भी है मजीद अरबी पढ़ने के लिए इसी तरह कुलिया तो दावा है उसूलुद्दीन अकीदा और सीरा वगैरह उसमें पढ़ाई जाती है तो वो यही पूछ रहे हैं इसके बाद आप क्या पढ़ेंगे तो वो क्या कह रहे हैं अल हुसैन उरीदु अन अदरुसु बिकुल अन अदरुसु शेख यहाँ पर जम्मा लगा हुआ है इसके ऊपर यहाँ जम्मा लगा हुआ है गलत लगा हुआ है अन अदरुसा होगा सही हाँ अन अदरुसा बिकुल्लियत शरियाती अमल हसन फयुरीदु अन यदरुसा बिकुल्लियत कुरान करीमी
हाँ उरीदु अन अदरुस बिकुल्लियत शरईया अम्मा हसन फयुरीदु अन यदरुस बिकुल्लियत कुरान करीम। जी यहाँ भी यही बता रहे हैं। अब सवाल आना शुरू हो गया, सर उसका एंट्री टेस्ट होता है क्या? डिपार्टमेंट को अरबिक में क्या कहेंगे? डिपार्टमेंट को क्या कहते हैं अरबिक में? शोबा। हाँ जो ये शोबा कहते हैं। और मदीना यूनिवर्सिटी का एंट्री टेस्ट नहीं होता, मदीना यूनिवर्सिटी में मर्द हजरात अप्लाई करते हैं और अपने जो भी डॉक्यूमेंट है वो भेजते हैं, तहज्जुद की दुआ खुदा होती है तो हो जाता है वरना नहीं होती। चलें जी आगे चलें। जी अल कुरान अल करीम कौन बताएगा जी? हाँ कुरान अल करीम क्यों पढ़ेंगे जी? कुल्लियत अल कुरान मुजाफ मुजाफ इलैह है और कुरान अल करीम सिफत मौसूफ है। अच्छा ये कह रहे हैं जी डिपार्टमेंट को इदारा और शुऊन भी कहा जाता है। बिल्कुल इदारा और शुऊन भी कहा जाता है। जय जज़ाकअल्लाह जी चले। المدرسو وفقكم الله وفقكم الله الحسن نريد ان نذهب الى المراقب مراقب شيخ مراقب مطلب مراقب کون ہوتا ہے سر وقف مطلب وفق وفقكم الله كم الله اللہ آپ کو توفیق دے وفق يوفق التوفيق अल्लाह आप दोनों को तौफीक दे। नुरीद अन नज़हब इला المراقب हम मराकब की तरफ जाना चाहते हैं। मराकब कौन है? सुपरवाइजर ठीक निगरान निगरान है। जी जी المدرس لا تذهب اليه الان فانه مشغول يمكنكما ان تذهب اليه بعد انتهاء الحصه اذهب الان الى المكتبه وخذ الكتب المقرره مقرره हां जी समझ आ गया। चले आगे चले। مقرره यानी सर जो मुकर्रर की गई है, जो रखी गई है, जो निसाबी किताबें हैं, जो सिलेबस है मखसूस की गई है वो। गर्मी नहीं लग रही आप लोगों को? हाँ थोड़ा सा पंखा खोल रहे। जी मनिल सिला अलातिया मनिल फतायानी दानी हुमा तालिबानी जमी दानी हुमा वो दोनों कौन थे? वो दो नौजवान तो वो हाँ नाम नहीं लिखा होगा। हाँ शेख ये तो सवाल सर, कौन थे वो दो यानी क्लास होगा इंतहाल हिस्सा जी इंतहाल हिस्सा में हिस्सा यानी क्लास होगा। जी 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 हिस्सा पीरियड क्लास नहीं पीरियड पीरियड खत्म होने के बाद। जी मनिल फतयान हुमा तालिबान अल जदीदान मा अस्माहुमा अल हसन वल हुसैन मिन अयना हुमा मिन सीन सीन से थे। जाइए कम अखा व उख्तन लहुमा अखावानी व उख्तानी फी अय्यि कुल्लियतिन युरीदानि अन यदरुसा अहदुहुमा يريد ان يدرس في كليه الشريعه واما الاخر يريد ان يدرس في كليه القران الكريم جيد ذهب في الفراغ في كل جمل مما ياتي الفعل ذهب الماضي بعد اسناده الى الضمير المناسب اين خالد وحامد ذهبا الى المكتبه جي ذهبا الى المكتبه الى المكتبه اين امنه واختها ذهبता हो गई ذهب नहीं ذهبता ذهبता الى المستشفى لي لعيادتي امها جيد اين ذهبتما امس يا اخواني हां اين ذهبتما امس يا اخوان الى الطبيبتي ذهبتما يا بنتان ذهبتماني ए जब तुमा भी हो सकता है। अच्छा ये वामाजी की बात करें ठीक है। अइल तबीबती ज़हब तुमा या बिनतानी जी ज़ाफ़ अल फ़राग़ फ़ी कुल जुमला
مما ياتي الفعل يذهب اب مضارع لگانا اس میں مضارع بعد اسناد الى زمن المناسب احمد وابراهيم يذهباني يذهباني الى المكتبه كل يوم اين تذهباني تذهباني يا ولداني الطالبتان اچھا نہیں ایک منٹ ہاں ٹھیک ہے الطالبتان الجديدتان تذهباني الى المصلى جيد متى متى تذهباني الى الصيدليه يا اختان صيدليه کیا ہے وہ فارمیسی ہاں جی چلے ضع في الفراغ في كل الجمله مما ياتي فعل الامر اذهب بعد اسناد الى زمير المناسب يا اخوان اخوان اذهب الى المسجد الان صحیح ہے یا غلط پڑھے صحیح پڑھے چلے یا بنتانی اذهبتا اذهبتا اذهبا اذهب اذهبا اذهبوا اذهبي اذهبا اذهبا يا نا اذهبا الى المكتبه المديره مديره کون ہے پرنسپل امام كل جمله مما ياتي فعل المضارع مرفوع اكمل به الجمله بعد تغيير ما يلزم سوال سمجھ اگیا ये भी फिल इन द ब्लैंक्स माजा युरीद तालिबान अल जदीदान युरीदानी ऐ यذهबा इलल महजा महजा क्या होता है हाँ म्यूजियम हॉस्टल हॉस्टल की जगह जी युरीदानी अन तذهबा इलल महजा युरीदानी अन يلعب كرة السلة क्या है जी बास्केटबॉल يلعباني और फुटबॉल क्या होती है كرة القدم और क्रिकेट को क्या कहते हैं क्रिकेट की बॉल को कुर्रा ही कहते हैं उसको चले क्रिकेट كرة الكريكت يريداني اي يشرب اي يشرب नहीं एक मिनट एक मिनट गलत तो नहीं बता दिया मैंने यशरबानी है शरीबा यशरब ठीक जी नहीं मैं वो देख रहा था ये किस बाप से ठीक युरीदानी आई यस्माल अखबार यस्माल अखबार रा री रू क्या रा, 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 क्यों क्योंकि मफूल है मफूल जयद युरीदानी अन यजलिसा अमामा मुदर सी क्यों सी क्यों बढ़ेंगे मुजाफ मुजाफिल है तो अमाम क्या है जर्फ है जयद अकमिल कुल जुमला जर्फ होता क्या है जो किसी मकान या हाँ इसको कहते हैं शिबे मुजाफ हाँ हाँ चले ज़र्फ नहीं इसको शेर मुजाफ नहीं इसको कुछ और कहते हैं मेरे ज़हन से ही निकल गया एक मिनट बहरहाल ज़र्फ का अमल आप लोग को पता है हाँ ये ज़र्फ मकान है ठीक देख के बताऊंगा इसको और क्या कहते हैं अकमल एक तो ये कहते हैं ना मफूल है इसको कहते हैं मफूल फी ठीक जो जर्फ होता है जर्फ मकान जर्फ जमान इसको मफूल फी कहते हैं मफूल की कितनी अकसाम है पढ़ी आप लोगों ने पांच अकसाम है उसमें से एक क्या है मफूल फी जिसको जर्फ कहा जाता है ठीक तो वो शायद मुझे गलत याद हो रहा है वो जो मैं आपको बता रहा था वो दोबारा देखेंगे इंशाल्लाह अकमिल कुल जुमलतिन मिम्मा याती बि ज़मीरिन मुनासब अरायत अत्तालिबीन अलजदी और अरायत अत्तालिबीन जदीदैन رأيتهما أقرأت هاتين المجلتين نعم
قرأتهما. قال المدرس لحامد وصديقه رأيته. أما في المسجد البارحة. मैंने देखा तुम दोनों को कुमा अच्छा। मुखातब की जमीन लगेगी रायतु कुमा फिर मस्जिद अल-बारहा قالت المديرة لزينب زينب पे क्या आप पढ़ेंगे زينب क्यों पढ़ेंगे मुनीम मुनीम है आप लोग अच्छा। अब मरियम पे क्या आप पढ़ेंगे मुनीम मरियमा क्यों अतफ है सही है एराब क्या ये तो हरकत है ना मरियम भी क्या एराब है नसब है क्यों मफूल है किसका काला का मफूल नहीं है कालत मुदीरा तू मुदीरा ने कहा कालत फेल मुदीरा फाइल लाम जारा लफ्ज जैनब मजरूर वाओ हरफ अतफ लफ्ज मरियम मातूफ लफ्ज जैनब मातूफ अलैह जो एराब जैनब पे आएगा वही मरियम पे आएगा जैनब यहाँ पे क्या है गैर मुनसरिफ है हाँ हाँ अली ज़ैनबा व मरियमा क्योंकि जैनब भी गैर मुनसरिफ है तो जर्री हालत में उस पर फतहा पड़ी जाती है और मरियम भी गैर मुनसरिफ है जर्री हालत में उस पर भी फतह पड़ी जाएगी क्यों गैर मुनसरिफ है ये कौन से सबब पाए जाते हैं अलम है और क्या है हाँ सिमाई है सिमाई गैर मुनसरिफ है ये कौन सा है भाई मोनस है ना मोनस है और अलम है देखिए गैर मुनसरिफ दो टाइप्स के होते हैं हर गैर मुनसरिफ में दो में से एक चीज होना लाजिम है या तो अलम होगा या फिर वस्फ होगा सिफत होगी ठीक वो जो आखिर की बात आ रही थी कि आखिर पे तनवीन क्यों नहीं पड़ रहे तो आखिर भी सिफत है और वजन फेल है ठीक तो गैर मुनसरिफ में से इसी तरह हर गैर मुनसरिफ या तो अलम में से होगा या वस्फ में से होगा एक ना एक अगर उसमें गैर मुनसरिफ का कोई सबब होगा तो एक ना एक अलम होगा या फिर वसफ या सिफतों की ठीक قالت المديرة لزينب ومريم اريد ان اسالكما عن بلد جيد चले जी क्लास का टाइम खत्म हुआ कोई सवाल है जल्दी से पूछ सकते हैं ठीक है जी सर मेरा एक सवाल है जी कीजिए सर वो जो तस्निया के तस्निया में माजी में नून इराबी आता है मुजारे में नहीं आता या सिर्फ मुजारे में आता है माजी में नहीं आता मुजारे में आता है माजी में नहीं आता नून इराबी नहीं आता जी ये इंशाल्लाह अगली किताब जब शुरू होगी तो गालिबन मुझे उम्मीद है पूरी पूरी कि वो तस्निया के अल्फाज से आपको इंट्रोड्यूस कराएंगे इस किताब में तो तस्निया से इंट्रोड्यूस नहीं कराया ना हाँ अभी थोड़ा बहुत दिख रहा है देखिए अब यही चैप्टर आपको तस्निया से इंट्रोड्यूस करा रहा है इसमें माजी भी आ रहा है मुजारे भी आ रहा है तस्निया इसम भी आ रहा है ठीक है दरसा आया और आपसे आगे जाके वो तस्निया की जमायर भी फिट करा रहे हैं तो ये अच्छी बात है तो थर्ड में इसकी प्रॉपर फिर चैप्टर्स होंगे गिरदाने होंगी तीसरी जो किताब है ना वो पूरी नहाव है ये तो ऐसी बस बातों से आप लोग को नहाव सिखा दी उन्होंने अगली किताब प्रॉपर नहाव है ठीक तो इंशाल्लाह परसों हो सकता शुरू हो जाए या अगले हफ्ते शुरू हो जाए ठीक है चलें जी सुभानकल्लाह बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूब इलैक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु इसम मुफ़रद और मुरक्कब होता है इसम मुफ़रद और मुरक्कब होता है इसी तरह फेल भी मुफ़रद और मुरक्कब होता है ये इसम के बारे में ही होता है ठीक मदीना में गर्ल्स के लिए कोई कॉलेज नहीं है मदीना में है लेकिन वो इस्लामिक साइंसेस के लिए अवेलेबल नहीं है
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي हदीस का नंबर है 565 अन्नहियो अन सलाते निसफ नहारी अन्नहियो मना है अन सलाते नमाज पढ़ने से निसफ नहारी जब दिन आधा हो चुका हो मुकम्मल तौर पर जब सूरज आसमान के दरमियान में हो तो उस वक्त नमाज पढ़ना मना है यहां तक के सूरज एक तरफ झुक जाए माइल हो जाए। عن عقبة بن عامر رضي الله عنه يقول ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا ان نصلي فيهن او نقبر فيهن موتانا عقبة بن عامر رضي الله عنه فرماتے ہیں ثلاث ساعات تین گھڑیاں ایسی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینہانا ہمیں منع کرتے تھے ان نصلی فیہن کہ ہم ان تین اوقات میں نماز پڑھیں او نقبر فیہن موتانا یا ہم ان تین اوقات میں اپنے مردوں کو دفن کریں ان تین اوقات میں نماز پڑھنا بھی منع ہے اور مردوں کو دفن کرنا بھی منع ہے حین تطلع الشمس بازغتن پہلا وقت وہ ہے حین جب تطلع طلوع ہو رہا ہو الشمس سورج بازغتن اس حال میں کہ وہ چمک رہا ہو چمکتے ہوئے جب وہ طلوع ہو رہا ہو تو اس وقت نماز پڑھنا منع ہے چمکتے ہوئے طلوع ہو رہا ہو مطلب سورج کا ایک کنارہ باہر ہو چکا ہو اور باقی اندر ہو آہستہ آہستہ باہر نکلے یہاں تک کہ سورج پورا کا پورا باہر نکل آئے حتی ترتفع یہاں تک کہ سورج بلند ہو جائے نقبر کا معنی ہے ہم دفنائیں فیہن ان میں یعنی ان تین اوقات میں موتانا اپنے مردوں کو حین اس وقت جب تطلع الشمس سورج طلوع ہو رہا ہو بازغتن اس حال میں کہ وہ چمک رہا ہو حتی ترتفع یہاں تک کہ بلند ہو جائے مطلب پورا کا پورا باہر نکل آئے اور اوپر اٹھ جائے
وحين يقوم قائم الظهيرة وحين اور اس وقت يقوم کہ جب وہ کھڑا ہو قائم الظهيرة کہ وہ دوپہر کو کھڑا ہونے والا ہو مطلب بالکل دن کا جو آدھا حصہ ہو چکا ہے اس آدھے حصے میں کھڑا ہونے والا ہو بالکل سورج آسمان کے درمیان میں ہو حتی تمیل یہاں تک کہ مائل ہو جائے یہاں تک کہ وہ مائل ہو جائے مطلب ایک طرف جھک جائے آسمان کے درمیان میں سے ایک طرف جھک جائے وحین اور تیسرا وقت وہ ہے حین اور اس وقت جب تضیف وہ جھک رہا ہو تضیف وہ جھک رہا ہو للغروب غروب ہونے کے لیے حتی تغرب یہاں تک کہ غروب ہو جائے جب وہ جھک رہا ہو غروب ہونے کے لیے جھک رہا ہو اسے مراد کہ اس کا کنارہ چھپ چکا ہو ایک سائیڈ بھلے وہ معمول سی ہی صحیح اگر وہ چھپ گئی ہے تو نماز نہیں پڑھنی حتی تغرب یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے نہیں زہیر دوپہر کو بولتے ہیں زہر تو بولتے ہیں یعنی پشت کو بولتے ہیں بالکل آسمان کے درمیان میں دی النہی عن الصلاۃ بعد العصر جیسے کل ہم نے ذکر کیا تھا کہ اس بارے میں تین اقوال ہیں اور آگے جب ہم دوسرا باب پڑھیں گے تو اس میں مزید اس کی وضاحت آئے گی النہی منع ہے عن الصلاۃ نماز پڑھنے سے بعد العصر عصر کے بعد مطلب عصر کی فرض نماز کے بعد نماز پڑھنا منع ہے کون سی نماز پڑھنا منع ہے نفل نماز ٹھیک ہے باقی اگر کوئی فرض نماز جو اس سے پہلے رہ گئی ہو وہ اگر عصر کے بعد یاد آئے تو وہ پڑھ سکتے ہیں اور کوئی سببی نماز ہو تو پڑھ سکتے ہیں نوافل پڑھ سکتے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے اس کے بارے میں آگے بیان آ رہا ہے حدیث کا نمبر ہے 566 عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ یقول نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الصلاۃ بعد الصبح حتی الطلوع ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے نماز پڑھنے سے صبح کے بعد یعنی فجر کی نماز کے بعد حتی طلوع طلوع ہونے تک حتی طلوع طلوع تک وعن الصلاۃ اور نماز پڑھنے سے منع کیا ہے بعد العصر عصر کے بعد یعنی عصر کی نماز کے بعد نماز پڑھنے سے منع کیا ہے حتی الغروب غروب تک یہ الطلوع اور الغروب ان دونوں کے نیچے جر ہے کیا وجہ ہے جی کیا کہہ رہے ہیں حتیٰ کی وجہ سے تو حتیٰ کیا کرتا ہے حروف جارہ میں سے ہے حروف جارہ میں سے ہے ٹھیک ہے تو اس نے جر دیا ہے پہلا وقت جو ہے وہ فجر کے بعد کا ہے یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے باہر نکل آئے اور دوسرا عصر کی نماز کے بعد یہاں تک کہ سورج غروب ہو جائے ٹھیک اگلی حدیث ہے 567 عن ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ یقول سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا صلاۃ بعد الفجر حتی تبزغ الشمس تبزغ کا معنی ہے تطلوع تطلوع یہاں تک طلوع ہو جائے نہیں ہے نماز فجر کے بعد یہاں تک کہ سورج تبزغ الشمس سورج طلوع ہو جائے تبزغ طلوع ہو جائے
ولا صلاۃ بعد العصر اور عصر کے بعد بھی کوئی نماز نہیں ہے حتی تغرب الشمس. اب یہاں پر دو الفاظ استعمال ہوئے ہیں تبزغ اور تغرب. تو بزغ یبزغ ہوتا ہے فعل مضارع, کیا ہوتا ہے آخر میں, آخر میں اس کے پیش ہوتا ہے, اور اسی طرح غرب یا غروب ہوتا ہے. تو یہاں پر زبر کیوں آئی ہے؟ جس نے کہا نا یہ مفعول ہے حتی ان کے معنی میں لیا ہے, صحیح ہے, حتی کے بعد ان مقدر ہوتا ہے. چلے اچھا ہے جواب آ گیا, وگرنا جنہوں نے کہا تھا نا یہ مفعول ہے تو میں کو ایوارڈ دینے والا تھا, یہ الگ بات ہے میرے پاس ایوارڈ ہے نہیں. تو یہ فعل مضارع ہے اور یہ مفعول کیسے بن سکتا ہے؟ حدہ کی وجہ سے اس کے بعد ان مقدر ہے. ولا صلاۃ بعد العصر حتی تغرب الشمس, یہاں تک بھی وہی کہ یعنی حتی کے بعد ان مقدر ہے. اور بزغ یبزغ نصر ینصر کے وزن پر ہے. آگے حدیث کا نمبر ہے 568. جی بازغ, جی ہاں اسی سے بازغ دن پیچھے گزر چکا, 568 ہے. پھر 569 عن ابن عباس رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن الصلاۃ بعد العصر. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ بے شک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عصر کے بعد نماز پڑھنے سے منع کیا ہے. یہ تمام احادیث کے جن کے اندر عمومی نفی کا ذکر ہے, نہیں کا ذکر ہے, تو اس سے مراد نوافل ہیں. اسی طرح عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, حدیث نمبر 570, قالت عائشہ رضی اللہ عنہا اوہم عمر رضی اللہ عنہ. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو وہم ہو گیا ہے, شک ہو گیا ہے, ان سے غلطی ہو گئی ہے. انما نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے, فرمایا کہ لا تتحروا بصلاتکم, نہ تم تلاش کرو اپنی نمازوں کے ساتھ بھی, اپنی نماز کے ساتھ طلوع الشمس سے سورج کے طلوع ہونے کا وقت, نہ تم تلاش کرو اپنی نمازوں کے ساتھ سورج طلوع ہونے کو, مطلب اہتمام کے ساتھ سورج طلوع ہونے کو تلاش مت کرو کہ سورج طلوع ہونے کا تم انتظار کرو. ولا غروبہ, اور نہ تم تلاش کرو اپنی نمازوں کے ساتھ غروب ہونے کو, مطلب یہ کہ اہتمام کے ساتھ انتظار کرو کہ سورج طلوع ہو یا غروب ہو تو پھر جا کر ہم نماز پڑھیں. فَإِنَّهَا تَطْلُعُ بَيْنَ قَرَنَيِ الشَّيْطَانِ, بلا شبہ وہ طلوع ہوتا ہے شیطان کے دو سینگوں کے درمیان. تو اصل میں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ منع کیا کرتے تھے کہ عصر کے بعد کوئی بھی نماز نہ پڑھے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا موقف یہ تھا, وہ فرماتی تھیں کہ میرے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں عصر کے بعد اور آ کر دو رکعت پڑھا کرتے. تو جب ان کو کہا گیا کہ عمر رضی اللہ عنہ تو یہ حدیث بیان کرتے ہیں تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اصل میں عمر رضی اللہ عنہ کو وہم ہو گیا ہے, آپ نے عصر کے بعد نماز پڑھنے سے منع نہیں کیا کیونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خود نماز پڑھی. ہاں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات سے منع کیا ہے کہ اس وقت نماز پڑھنا کہ جب سورج نکل رہا ہو یا سورج غروب ہو رہا ہو, تو اس وقت نماز پڑھنے سے منع کیا ہے, وگرنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خود عصر کے بعد دو رکعت پڑھی ہیں. تو یہ ان کا استدلال تھا. تتحرو, یہ ہا را اور جو ہے اس کا جو مادہ ہے وہ ہا را اور آخر میں یا ہے, ٹھیک ہے نا, ہا را اور ہا را اور یا, یہ جو اس کا مادہ ہے. جی
ये इसका मादा है, फिर उससे दिन आगे फिर अफाल बने हैं जैसे हरा यहरी। वो एक मरतबा एक वफद आया था, वफद अब्दुल कैस, आप सलात वसलाम उनके मामलात में उलझ गए कि जुहर के बाद की सुन्नतें नहीं पढ़ सके, तो आप सलात वसलाम ने फिर उनको असर की नमाज के बाद पढ़ा, फिर एक लंबे अरसे तक वो नमाज की दो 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 रकातें थी वो उनको पढ़ते रहे, क्योंकि आप सलात वसलाम का ये तर्ज अमल था कि जब कोई अमल शुरू करते तो फिर उसके ऊपर दवाम इख्तियार करते, उसको लंबा अरसा तक चलाते। नफिल नहीं पढ़ सकते, इजाफी नफिल, ये एक सबब ही नमाज हो गई, जैसे आपने वजू किया और आप मस्जिद के अंदर आ गए तो एक सबब है आपके पास, आप ऐसा नहीं कि बैठे हों या आप अचानक चाह रहे हैं कि आप खड़े हों घर के अंदर और आप बावजू नमाज पढ़ना शुरू कर दें तो ये मना है, लेकिन जैसे आप मस्जिद के अंदर आ गए तो ये सबब है कि आप तहियतुल मस्जिद पढ़ेंगे, मस्जिद के अंदर असर के बाद आए आपने वजू किया तो आप तहियतुल वुदू पढ़ सकते हैं, ये सबब है। आगे हदीस आएगी तो मस्जिद इसकी वजाहत वहां पर आती है। आगे हदीस का नंबर है 570। मेरे पास 70 है। बहरहाल आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है, वही हदीस है जी, 71 पढ़ते हैं जी। عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا طلع حاجب الشمس, رسول الله صلى الله عليه وسلم نے فرمایا کہ جب طلوع ہو سورج کا کنارہ فاخر الصلاه, بس نماز کو مؤخر کر دو, حتى تشرق, یہاں تک کہ وہ طلوع ہو جائے, تشرق ویسے یہ لفظ ہے इसका माना होता है रोशन हो जाए, मतलब रोशन कब होगा पूरा का पूरा, जब पूरा का पूरा बाहर आ जाएगा, हत्ता तुशरीक, यहां तक कि वो रोशन हो जाए या यहां तक कि वो तुलू हो जाए, व इदा गाब, और जब गायब हो जाए हाजिब शम्से, सूरज का किनारा, फाखिर सलात, बस नमाज को मुअख्खर करो, अगर बिलफर्द असर की नमाज रह गई है तो उसको मुअख्खर करो, हत्ता तगरुब, यहां तक कि सूरज पूरा का पूरा गुरूब हो जाए। जी सही, उस वक्त बिल्कुल चाहे जो भी सूरत हो, बस सूरज के किनारा गुरूब हो गया तो उस वक्त नमाज नहीं पढ़नी। जी हाँ, वो क्या कहते हैं कि जिस भी टाइम उठे उसी टाइम नमाज पढ़ ले, चाहे सूरज तुलू हो रहा हो या गुरूब हो रहा हो, उस वक्त भी पढ़ सकता है। ठीक है सही सही। अगली हदीस है, अन इब्न उमर अन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال لا تتحروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها, इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना तुम तलाश करो अपनी नमाजों के साथ सूरज के तुलू होने को और ना उसके गुरूब होने को, तलाश करो मतलब तुम एहतमाम के साथ इंतजार ना करो सूरज तुलू होने का और ना गुरूब होने का कि नमाज उस वक्त पढ़ो, फइन्नहा ततलू बैना क़रना शैतान, बेशक वो तुलू होता है शैतान के दो सींगों के दरमियान, इदा तला हाजिब शम्स फाखिर सलात, जब सूरज का किनारा तुलू हो जाए तो नमाज को मुअख्खर करो, हत्ता तुशरिक, यहां तक के वो रोशन हो जाए या यहां तक के वो तुलू हो जाए, वइदा गाब हाजिब शम्स, और जब सूरज का किनारा गायब हो जाए, फाखिर सलात हत्ता तगरुब, बस नमाज को मुअख्खर करो यहां तक के सूरज गुरूब हो जाए। आगे
اخبرني ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا طلع حاجب الشمس فاخر الصلاه حتى تشرق واذا غاب حاجب الشمس فاخر الصلاه حتى تغرب. اگے حدیث کے نمبر 572 جی وہ آ جاتا ہے شیطان آ جاتا ہے ٹھیک ہے نا. باقی یہ ہے کہ یہ نہیں کہ وہاں شیطان کے سینگ رکھے ہوئے ہیں اور وہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے, مطلب خود آ جاتا ہے, وہ خود سمجھتا ہے کہ لوگ مجھے سجدہ کر رہے, حالانکہ وہ سورج کو سجدہ کر رہے ہوتے ہیں, وہ ایسے ہی خوش ہو رہا ہوتا ہے. مجھے ایک بات یاد آ رہی لیکن حدیث کا پیریڈ ہے تو میں اس کو جو نا حذف کر کے آگے بڑھتا ہوں. 572 حدیث کا نمبر ہے. عن ابی امامۃ الباہلی یقول سمعت عمر بن عبسۃ یقول قلت یا رسول اللہ. ابو امامہ الباہلی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے عمر بن عبسۃ رضی اللہ عنہ سے سنا. حاجبو کا ترجمہ ہم کئی مرتبہ ذکر کر چکے, اس کا معنی ہوتا ہے کنارہ. عمر بن عبسہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا یا رسول اللہ هل من ساعۃ اقرب من الاخرى. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا کوئی گھڑی ہے جو دوسری گھڑی سے زیادہ قربت والی ہو؟ کیا کوئی ایسی گھڑی ہے کہ جس میں بندہ دوسری گھڑی کی بنسبت اللہ تعالیٰ کے زیادہ قریب ہو؟ او هل من ساعۃ یبتغى ذکرها, یا یہ سوال کیا کہ کیا ایسی کوئی گھڑی ہے کہ یبتغى ذکرها, کہ اس کے ذکر کو تلاش کیا جائے, مطلب اس وقت خصوصی طور پر ذکر کیا جائے, اس کے ذکر کو تلاش کیا جائے, مطلب خصوصی طور پر اس گھڑی میں ذکر کیا جائے. قال نعم, آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے کہ جی ہاں, ان اقرب ما يكون الرب عز وجل من العبد جوف الليل الاخرہ, بلا شبہ سب سے زیادہ قریب جو رب ہوتا ہے اپنے بندے سے, جوف الليل الاخرہ, رات کے آخری پہر کے درمیان میں, جوف درمیان, الليل رات کا, الاخرہ آخری, رات کا جو آخری حصہ ہوتا ہے اس آخری حصے کے درمیان میں. فَإِنِ اسْتَطَعْتَ, بس اگر تمہارے اندر طاقت ہو, اَن تَكُونَ مِمَّن يَذْكُرُ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ فِي تِلْكَ السَّاعَةِ, یہ کہ تم ان لوگوں میں سے ہو جاؤ جو اس گھڑی اللہ عز وجل کا ذکر کرتے ہیں. فَقُن, بس تم ہو جاؤ, اگر تمہارے اندر طاقت ہے کہ تم ان لوگوں میں شامل ہو جاؤ جو اس گھڑی اٹھ کر اللہ کا ذکر کرتے ہیں, تو تم ان لوگوں میں سے ہو جاؤ. پھر آگے فرمائے کہ فَإِنَّ الصَّلَاةَ مَحْضُورَةٌ مَشْهُودَةٌ إِلَىٰ طُلُوعِ الشَّمْسِ, بس بے شک نماز محضورتن, حاضر کی ہوئی ہوتی ہے, مشہودتن, اس کے اندر حاضر ہوا جاتا ہے, دونوں کا معنی ایک ہی ہے. الا طلوع الشمس, سورج کے طلوع ہونے تک, معنی یہ ہے کہ اس میں محضورتن مشہودتن کا معنی یہ ہے کہ اس نماز میں, فجر کی نماز میں فرشتے جمع ہو جاتے ہیں, فجر کے جو موقعے پر جو اترتے ہیں اور جو گزشتہ کل عصر میں اترے ہوئے ہوتے ہیں وہ بھی, ٹھیک ہے, تو دونوں فرشتے اس نماز کے اندر جمع ہو جاتے ہیں. شاہدہ الملائکہ, تو یعنی اس کو فرشتے حاضر ہوتے ہیں, دونوں کا معنی ایک ہی ہے. حاضر ہونا, ویسے شاہد کو شاہد کیوں کہتے ہیں, گواہ کو, کیونکہ اس نے مشاہدہ کیا ہوا ہوتا ہے, وہ حاضر ہوتا ہے. جی, تو یہ فرشتے کب تک حاضر ہوتے ہیں؟ الا طلوع الشمس, سورج طلوع ہونے تک. فجر کی نماز ہو گئی, فرشتے موجود رہتے ہیں حتیٰ کہ سورج طلوع ہو جائے, سورج کا کنارہ طلوع ہوتا ہے. فَإِنَّهَا تَطْلُعُ, بس بے شک وہ طلوع ہوتا ہے, بَيْنَ
قرنیش شیطان شیطان کے دو سینگوں کے درمیان وہی ہے سات و صلاۃ الکفار اور یہ کفار کی نماز کی گھڑی ہے فدعی صلاۃ پس تم نماز کو چھوڑ دو حتی ترتفع یہاں تک کہ سورج بلند ہو جائے قید رمحن نیزے کے بقدر قید رمحن نیزے کے بقدر ویدہب شعاؤہا اور اس کی شعائیں چلی جائیں جب سورج طلوع ہوتا ہے نا تو فضا کے اندر ایک مخصوص قسم کی جو ہے وہ شعائیں ہوتی ہیں اگر غور سے دیکھیں تو وہ ایک لمبی سی روشنی کی لکیریں ہوتی ہیں جب سورج اچھی طرح پورا طلوع ہو چکا ہوتا ہے باہر نکل آتا ہے تو پھر وہ جو لمبی لمبی سفید کلر کی جو شعائیں ہوتی ہیں نا وہ اس کی غائب ہو جاتی ہیں وَيَذْهَبَ شُعَاعُهَا جب پورا باہر نکل آئے شعائیں چلی جائیں تو پھر ثم الصلاۃ محضورۃ مشہودۃ پھر اس کے بعد جو نماز ہوتی ہے تو اس نماز کو بھی حاضر ہوا جاتا ہے یعنی پھر سے فرشتے اگر آپ نماز پڑھیں گے تو فرشتے اس میں حاضر ہو جائیں گے حَتَّى تَعْتَدِلَ الشَّمْسُ یہاں تک کہ سورج برابر ہو جائے اِعْتِدَالَ الرُّمْحِ جیسے نیزے کے برابر ہو بنصف نہار دن کے آدھے میں دن کے درمیان میں یہاں تک کہ سورج یعنی نیزے کے اوپر آ جائے ٹھیک ہے نا تو پھر یہ ہے کہ فإنها ساعت بلا شبہ یہ جو گھڑی ہوتی ہے کہ جب سورج نیزے کے بالکل اوپر آ جائے سر پر آ جائے فإنها ساعت بس بے شک وہ گھڑی ہوتی ہے تفتح فیہا ابواب جہنم اس میں جہنم کے دروازوں کو کھولا جاتا ہے وتسجر اور جہنم کو بھڑکایا جاتا ہے تسجر بھڑکایا جاتا ہے جہنم کی آگ کو بھڑکایا جاتا ہے فدعی صلاۃ جب سورج نیزے کے اوپر آ جائے سر کے اوپر آ جائے بس نماز کو چھوڑ دو حتی یفی الفیء یہاں تک کہ سایہ لوٹ آئے یہاں تک کہ سایہ لوٹ آئے کیسے کہ جب سورج طلوع ہوا مثال کے طور پر سامنے سے ٹھیک ہے نا تو سایہ پیچھے تھا جب سورج بالکل اوپر آ گیا تو سایہ غائب ہو گیا یہاں تک کہ سایہ لوٹے گا کب کہ جب سورج ادھر ہو جائے گا ادھر جیسے ہی ہو گیا یعنی ایک طرف مائل ہو گیا اب سایہ جو ہے وہ پلٹے گا اور پیچھے آ جائے گا یہاں تک کہ سایہ لوٹ آئے تو اس وقت تم ظہر کی نماز پڑھو یعنی سایہ جو پہلے تھوڑا سورج مشرق سے طلوع ہو رہا تھا سایہ مغرب کی طرف تھا اب جب سایہ مشرق کی طرف واپس پلٹ جائے تو اس وقت تم نماز پڑھ سکتے ہو حتی یہاں تک یفیع لوٹ آئے الفیع سایہ ثم الصلاۃ پھر جو نماز پڑھی جاتی یعنی ظہر کی نماز محضورۃ مشہودۃ اس میں حاضر ہوا جاتا ہے یعنی فرشتے نماز میں حاضر ہوتے ہیں حتی تغیب الشمس اس میں اثر کا ذکر نہیں ہے حتی تغیب الشمس یہاں تک کہ سورج غائب ہو جائے یعنی غائب ہونے کے قریب ہو فإنها تغیب بین قرنی شیطان پس بے شک وہ غروب ہوتا ہے شیطان کے دو سینگوں کے درمیان وہی صلاۃ الکفار اور یہ کفار کی نماز کا وقت ہے لہذا اس وقت نماز کو چھوڑ دو یہاں تک کہ سورج پورا کا پورا غروب ہو جائے جی ہاں کفار کی دعا کا وقت ہے اگلا باب ہے الرخصت فی الصلاۃ بعد العصر جی ہاں بدھ مت جی الرخصت فی الصلاۃ بعد العصر عصر کی نماز کے بعد نماز پڑھنے کی رخصت ہے نماز پڑھنے کی اجازت ہے تم صلاۃ محضورۃ مشہودۃ نہیں یہ ظہر کی نماز کا یہاں تک سایہ لوٹ آئے تو اس وقت ظہر کی نماز جی تم صلاۃ محضورۃ مشہودۃ مبتدا ہے الصلاۃ
اور محدورت مشہودت موصول صفحہ مگر خبر بن رہی ہے. مفعول کا صیغہ ہے شہ. جی ہاں حاضر یحضر سے اور اسم مفعول مونس کا صیغہ ہے, آخر میں تا مونس کی ہے, واحد مونس اسم مفعول. فرشتے فجر میں بھی آتے ہیں اور عصر میں بھی آتے ہیں. صحیح جی. نہیں اس سے پہلے بھی ہے نا, اس سے پہ دیکھیں. ہاں تو اس سے مرادی کہ ہر نماز کے اندر فرشتے موجود رہتے ہیں. اب یہ باب ہے کہ عصر کی نماز کے بعد نماز پڑھنے کی رخصت ہے. تو یہاں سے اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ عصر کی نماز کے بعد کوئی بھی نماز پڑھنا چاہیں, چاہے وہ نماز فرض ہو یعنی پہلے کی جو فرض جو رہ گئی ہے وہ ہو, یا پھر کوئی سببی نماز ہو, حتیٰ کہ اگر آپ نوافل بھی پڑھنا چاہیں تو آپ نوافل بھی پڑھ سکتے ہیں, لیکن شرط یہ ہے کہ جب تک جو سورج کے اندر جو اس کی روشنی ہے وہ برقرار ہو. جب سورج کی روشنی مدھم پڑھنا شروع ہو گئی, سورج کا جو اپنا کلر ہے جو طلوع ہونے کے بعد سے رہتا ہے, وہ جب ڈھل گیا یعنی اس کا کلر جو ہو ماند پڑ گیا, تو پھر اس کے بعد آپ کوئی بھی نفل نماز بھی نہیں پڑھ سکتے. تو یہاں سے پتا, اس حدیث سے پتا چلتا ہے کہ آپ بغیر سببی بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. جی ہاں نہیں, ان کو بھی منسوخ نہیں مانیں گے, یہ جواز کے لیے ہے, اس کو معمول نہیں بنانا چاہیے. جی ہاں یہ جواز کے لیے ہے. جی یہ جواز کے لیے ہے, مگر نا جیسے دیکھیں کہ ٹھیک ہے وہ اگر نفل پڑھیں گے نا تو وہ بھی, جیسے حدیث کے اندر کیا آتا ہے کہ آپ اپنی رات کی آخری نماز کسے بنائیں گے, وتر کو, لیکن اس کے بعد بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دو رکعت پڑھی ہیں, ٹھیک ہے نا, بیان جواز کے لیے. تو یہاں پر بھی یہ کہ جواز ہے کہ اگر آپ کوئی بھی نماز پڑھنا چاہتے ہیں عصر کے بعد, چاہے وہ فرض ہو یا سببی نماز ہو, حتیٰ کہ اگر نوافل بھی ہوں, تو آپ اس وقت تک پڑھ سکتے ہیں کہ جب تک جو سورج کے اندر اس کی روشنی برقرار ہو. ہاں یہ ہے کہ اگر فرض ہے یا کوئی سبب بھی ہے تو سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, لیکن اگر مطلق نوافل پڑھنا چاہتے ہیں تو اس سے جواز ملتا ہے. تہجد میں, فجر میں اور عصر کے فرشتے حاضر ہوتے ہیں. اب تہجد میں نہیں, جو احادیث میں آئی ہے تو وہ ان مخصوص اوقات میں نماز پڑھنے سے منع ہے کہ جب سورج طلوع ہو رہا ہو یا غروب ہو رہا ہو یا نصف نہار پر ہو, اور باقی جو احادیث کے اندر جو منع کیا گیا ہے تو وہ سنتیں پڑھنے سے یا اپنی جو عادت ہے اس کو عادت نہیں بنانا چاہیے, اسے بچنا چاہیے, حرام نہیں ہے. اگر کوئی اس کو اپنا لیتا ہے اور نوافل کا اہتمام بسا اوقات کر بھی لیتا ہے تو جائز ہے, لیکن اس کو اس سے بچنا چاہیے. دیا عن علی رضی اللہ عنہ قال نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن الصلاۃ بعد العصر. علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کے بعد نماز سے منع کیا ہے, الا ان تکون الشمس بیضاء نقیتا مرتفعتا, مگر یہ کہ سورج بیضاء سفید ہو, نقیتا صاف ہو, مرتفعتا بلند ہو. جب تک یہ سورج صاف ہے, روشن ہے اور بلند ہے, تب تک آپ نوافل اگر پڑھنا چاہیں تو آپ پڑھ سکتے ہیں. اگلی حدیث ہے سر, حدیث میں نہیں کا کیا صیغہ استعمال ہو رہا ہے. نہا اس کا معنی ہے منع کیا, نہا رسول اللہ, نہا ینہا, ٹھیک ہے نا, یہ نہا فعل ماضی ہے, منع کیا.
हदीस का नंबर है 574। عن عائشة رضي الله عنها قالت ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم السجدتين بعد العصر عندي قط। عائشة صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نہیں چھوڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے پاس عصر کے بعد دو رکعتیں کبھی بھی۔ سجدتین سے مراد دو رکعتیں ہیں، بعد العصر عصر کے بعد، عندی میرے پاس قط کبھی بھی۔ جی ہاں، نمبر کا فرق ہے حدیث میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگلی حدیث ہے 575۔ عن عائشة رضی اللہ عنہا قالت ما دخل علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد العصر الا صلاهما۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نہیں داخل ہوئے مجھ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عصر کے بعد مگر ان دونوں کو پڑھا۔ تو یہ جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک مرتبہ رہ گئی تھی، تو پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو پڑھا، اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو ایک لمبے عرصے تک آپ پڑھتے رہے۔ اسی طرح عن مسروق والاسود قال نشهد على عائشہ رضی اللہ عنہا۔ مسروق اور اسود رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ ہم عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پر گواہی دیتے ہیں، انہا قالت بے شک انہوں نے فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا کان عندی بعد العصر صلاهما، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عصر کے بعد میرے پاس ہوتے تو ان دونوں رکعتوں کو پڑھ لیا کرتے۔ عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت صلاتان ما ترکہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتی سرن ولا علانیتن۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ دو نمازیں ایسی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے گھر میں ان کو کبھی نہیں چھوڑا، سرن چاہے آپ نے ان کو پوشیدہ طور پر پڑھا ہو یعنی تنہائی میں پڑھا ہو، ولا علانیتن اور نہ ظاہری طور پر پڑھا ہو، ہمیشہ اس کو پڑھتے رہے، چاہے تنہائی میں ہو پھر بھی پڑھتے اور اگر لوگوں کے سامنے ہو تو پھر بھی پڑھتے۔ وہ کون سی ہیں؟ رکعتان قبل الفجر و رکعتان بعد العصر، فجر سے پہلے کی دو رکعتیں اور فجر کے عصر کے بعد کی دو رکعتیں۔ نہیں، یہاں پر گواہی دے رہے ہیں نشہد علی عائشہ۔ جی ہاں، کیونکہ اگر جو ہے وہ یہ حاضر ہونے کے معنی میں ہوتا تو نشہد عند عائشہ ہوتا۔ جی، سرن چھپ کر، ولا علانیتن اور نہ ظاہری طور پر، مطلب کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دونوں نمازوں کو کبھی نہیں چھوڑا، چاہے وہ تنہائی میں ہو یا لوگوں کے سامنے ہوں۔ جی ہاں، جی اب یہاں پر عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے پاس تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام پڑھتے رہے، لیکن دیگر روایت سے ملتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو آخر عمر میں جا کر چھوڑ دیا تھا۔ ٹھیک ہے نا، تو یہ ہے کہ ان کے پاس کبھی نہیں چھوڑا، مطلب پھر بعد میں کبھی اہتمام کرتے تھے، کبھی نہیں بھی کرتے ہوں گے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ اب سوال ہے کہ کیا ہم عصر کے بعد دو رکعت پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں؟ اگر بات ہو جواز کی حد تک تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو جائز رکھا ہے جب تک سورج روشن ہو، جیسا کہ ہم نے حدیث پڑھ لی۔
جواز کی حد تک تو بات درست ہے, لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے تو لہذا اسے بچنا چاہیے. اگر کوئی سبب ہی نماز ہو تو پھر تو بندہ پڑھ لے, بگڑنا اسے بچنا چاہیے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو یہ طرز عمل تھا تو یہ بھی ایک سبب کے تحت تھا کہ آپ سے دو رکعت رہ گئی تھی. جواز مطلب جائز ہے, گناہگار نہیں ہوں گے آپ کہ اگر اثر کے بعد آپ نے دو رکعت نفل پڑھ لی تو آپ معصیت کا ارتکاب نہیں کریں گے, گناہگار نہیں ہوں گے, جائز ہے. لیکن یہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام منع فرمائے تو لہذا اسے بچنا چاہیے, یہ مطلب ہے. جب قول اور فعل کو, جی ہاں نہیں وہ ہے نا, ہاں تو یہ انہوں نے آپ علیہ السلام فرمایا نا, اس کے اندر ہی تو ہے. نہیں نہیں خرد نہیں کرے, سراحتن موجود ہے. الا ان تکون الشمس بیضاء نقیتن مرتفعتن, مگر یہ کہ سورج سفید ہو, صاف ہو اور بلند ہو. مطلب جب سورج سفید ہو, صاف ہو اور بلند ہو تو ہم پڑھ سکتے ہیں. یہ حدیث کے الفاظ ہیں, استدلال نہیں ہے. اگلی حدیث ہے, عن ابی سلمۃ انہ سأل عائشۃ رضی اللہ عنہا عن السجدتین اللتین کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصلیہما. ابو سلمہ نے عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے ان دو رکعتوں کے متعلق سوال کیا کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے بعد العصر, عصر کے بعد. فقالت, تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا, انہ کان یصلیہما قبل العصر. جی میرے پاس حدیث کا نمبر ہے 578. جی ان دو رکعتوں کے بارے میں کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے عصر کے بعد, تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا, انہ کان یصلیہما قبل العصر, کہ بے شک آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان دونوں رکعتوں کو عصر سے پہلے پڑھا کرتے تھے. ثم انہ شغل عنہما, پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام مصروف کر دیے گئے ان دونوں سے. او نسیہما, یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام ان دونوں کو بھول گئے. جب عصر سے ایک مرتبہ بھول گئے عصر سے پہلے پڑھنا, فصلاہما بعد العصر, پس آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دونوں کو عصر کے بعد پڑھا. وکان اذا صلى صلاه اثبتها, اور تھے آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب کوئی نماز پڑھتے تو پھر اس کو برقرار رکھتے. جب بھی کوئی نماز پڑھنے کا آغاز کرتے پھر اس وقت اس نماز کو پڑھا کرتے تھے. عن ام سلمۃ رضی اللہ عنہا ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلى في بيتها بعد العصر ركعتين مره واحده. صحیح, تو مطلب یہ ہے کہ اس سے جواز تو ملتا ہے نا, ٹھیک ہے. تخصیص کی کوئی دلیل نہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خاص ہی آپ کا خاصہ ہو, اگرچہ علماء نے یہ قول بھی ذکر کیا ہے کہ یہ اثر کے بعد کی نماز جو ہے وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا خاصہ ہے, لیکن ایسی بات نہیں کیونکہ صحیح حدیث پیچھے گزر چکی. تو جواز ملتا ہے. ام سلمہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی فی بیتہا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے گھر میں نماز پڑھی. بعد العصر, عصر کے بعد, رکعتین, دو رکعتیں, مرتن واحدتن, ایک مرتبہ. وانہا ذکرت ذالک لہ, اور بے شک انہوں نے اس کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ذکر کیا, یعنی پوچھا کہ آپ نے دو رکعتیں پڑھی عصر کے بعد. فقالہما رکعتان, فرمایا کہ یہ دو وہ رکعتیں تھیں. کنت اصلیہما بعد الظہر, میں ان کو پڑھا کرتا تھا ظہر کے بعد. فشغلت عنہما, پس میں مصروف کر دیا گیا. فشغلت, پس میں مصروف کر دیا گیا. عنہما, ان دونوں سے. حتی صلیت العصر, یہاں تک کہ میں نے عصر کی نماز پڑھ لی. عصر کی نماز پڑھ لی تو کیا مانا کہ پھر میں نے اس کے بعد ان کو پڑھا.
सही। अगली हदीस उम्मे सलमा रदी अल्लाह अन्हा सी है 580। अन उम्मे सलमा रदी अल्लाह अन्हा قالت شغل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الركعتين قبل العصر فصلاهما بعد العصر। उम्मे सलमा रदी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मसरूफ कर दिया गया दो रकातों से असर से पहले, बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को पढ़ा असर के बाद। बिल्कुल, इमाम रसाई रहमतुल्लाह के हदीस को लाने की जो तर्तीब है कि पहले वो अहादीस जिक्र की कि जिनमें नमाज पढ़ने से मना किया गया है, और बाब बाद में ये बाब कायम किया कि अर-रुख्सतु फी सलाति बाद अल-असर, तो इससे इस बात की तरफ गए हैं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आखिर जो है वो एक तो बयान फरमाया खुद ही कि जब तक सूरज जो है वो रोशन हो तो आप नमाज पढ़ सकते हैं, और अपने अमल से भी साबित किया कि जायज है, लेकिन वो तीन औकात उनमें सख्ती से ज़्यादा पढ़ना मना है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जवाज के तौर पर ये दो रकातें पढ़ी। अब इसके अंदर थोड़ा तफसील है ना, एक तो ये है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये दो रकातें रह गई थी, आप अलैहिस्सलाम ने उनको असर के बाद पढ़ा, एक तो ये कि जवाज की हद तक, और दूसरा ये कि आप अलैहिस्सलाम ने फिर उसको मुसलसल जारी रखा। इसकी वजह यह थी कि आप अलैहिस्सलाम जब कोई अमल शुरू किया करते थे तो फिर उसको बरकरार रखा करते थे, तो जायज है, आप अलैहिस्सलाम ने पढ़ी। और फिर यह कि आपने कौल से भी बता दिया, जिससे कि आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा की हदीस से मालूम हुआ, और उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा की हदीस से मालूम हुआ कि आपने उनके पास सिर्फ एक मरतबा पढ़ी, जिससे क्या पता चल रहा है कि आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा के पास तो तकरीबन पढ़ते रहते थे, लेकिन उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा या दीगर उम्महातुल मोमिनीन के पास वो उस कदर एहतमाम के साथ नहीं पढ़ी, ठीक है ना। तो इससे पता चलता है कि आपका यह अमल था, लेकिन या तो आपने आखिर उम्र में छोड़ दिया था या कभी कभार उसको छोड़ दिया करते थे। मुबाह का माना जायज, तो दूसरी दफा महज नफरी होती है। जी हाँ, पहली मरतबा तो वो ही कि जो सुन्नत रह गई थी वो पढ़ी, और बाद में जब कभी पढ़ी तो जाहिर बात है कि वो नवाफिल ही शुमार होंगे। ठीक है, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह काफी हदीस पढ़नी है, इसी पर इत्तेफाक करते हैं। आगे नया बाब शुरू हो रहा है। सर वो शैतान के सींगों वाली बात बताएंगे आप? जी हाँ, ठीक है, जा सकते हैं। शैतान के सींगों वाली बात यह है कि आप अलैहिस्सलाम ने जो फरमाया कि शैतान के दो सींगों के दरमियान सूरज तुलू होता है या गुरूब होता है या जब निस्फ नहार पर होता है, तो इसका मतलब यह है कि जब कभी सूरज तुलू होता है या गुरूब होता है निस्फ नहार पर होता है तो शैतान लाकर खड़ा हो जाता है सूरज के सामने, और उस मौके पर जो सूरज की इबादत करने वाले सूरज को सजदा कर रहे होते हैं तो शैतान खुश हो रहा होता कि ये मुझे सजदा कर रहे हैं, इस वजह से मना किया है। सल्लई तो पर पेश मुतकल्लिम का है। जी हाँ, ठीक है। सर मेरा भी एक सवाल है। जी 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 बोले। सर ये जो तीन ममनुआ औकात हैं इनमें मुतलकन नमाज पढ़ना जो है हराम हो गया है या जो मतलब रह गई है फर्ज वो पढ़ी जा सकती है, जैसे असर के बाद वाला जब सूरज ग्रूब हो रहा हो और फजर के बाद सूरज तुलू होना जब शुरू हो, तो अगर कोई फर्ज रह गई हो तो वो पढ़ सकते हैं या सिर्फ या मुतलकन मना है, ये बात समझ नहीं आई। मेरे इल्म के मुताबिक इनमें मुतलकन नमाज पढ़ना मना है, कोई भी नमाज पढ़ना मना है, लेकिन यहाँ क्लास के अंदर बता रहे हैं कि पहले किसी शेख ने जिक्र किया है कि इस मौके पर कि इस मौके पर फर्ज नमाज पढ़ सकते हैं। जी मेरे इल्म के मुताबिक, मेरी मालूमात महदूद है, नाकिस है, कि इसमें हर तरह की नमाज पढ़ना मना है क्योंकि अहादीस उमूम पर दलाल करती है, ठीक है ना, इस वजह से कि बाकी वो जो अहादीस है कि दस्तईकदा अहदुकुम, ठीक है ना, कि जब तुम में से कोई जागे और से नमाज ना पढ़ी हो, फल्युसल्लिहा इदा दकरहा, या दूसरी बात के अल्फाज हैं, इदा नसीअ अहदुकुम सलातन,
فلیصلحہ ادا کرا کہ جب اس کو یاد آئے تو نماز پڑھے. تو ظاہری بات ہے کہ جب کبھی نماز پر یاد آئے وہ پڑھے گا, لیکن ان تینوں اوقات کے علاوہ اگر یہ اوقات ہوں تو انتظار کرے گا, کیونکہ علت تو اس وقت بھی موجود ہے نا. آپ اس کو یوں سمجھیے کہ اگر فرض نماز رہ گئی تو شیطان کہے گا کہ چلو اس کی فرض نماز رہ گئی ہے, لہذا اب میں اپنے سینگوں کو ہٹا دیتا ہوں. علت تو وہ موجود ہے نا, ٹھیک ہے, بات آ رہی سمجھ میں؟ علت اس وقت بھی موجود ہے. اب دیکھیے کہ یہاں پر اگر ایک شخص کی مطلق نفل نماز پڑھنے سے منع ہے نا, سورج طلوع ہو رہا ہو, غروب ہو رہا ہو, یا نصف النہار پر ہو, بدا کیا ہے, علت کیا ہے کہ شیطان دو سینگوں کے ساتھ وہاں کھڑا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. تو جب انسان کی فرض نماز رہ گئی ہو اس وقت بھی وہ شیطان کھڑا ہوتا ہے, چلا جاتا ہے. اگر بالفرض انسان کی فرض نماز رہ گئی اور اس وقت انسان شروع کرنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے؟ نہیں, کیونکہ وہ علت وہی موجود ہے نا کہ شیطان تو سینگوں کے ساتھ موجود ہے وہاں. جی ٹھیک ہے, بارک اللہ فیکم, السلام علیکم. ٹھیک ہے.